جشن میلاد کیوں نہ مناؤں کیا میں لوگوں مسلمان نہیں جشن میلاد کیوں نہ مناؤں کیا میں لوگوں مسلمان نہیں ان پہ قربان کیوں میں نہ جاؤں کیا میں لوگوں مسلمان نہیں جشن میلاد کیوں نہ جشن میلاد کیوں نہ مناؤں جن کا میلاد رب نے منایا اور قرآن میں احسان جتایا جن کا میلاد رب نے منایا اور قرآن میں احسان جتایا کیا میں اللہ کا بندہ نہیں ہوں کیا میں اللہ کا بندہ نہیں ہوں کیا میں اللہ کا بندہ نہیں ہوں کیا میں لوگوں مسلمان نہیں جشن میلاد کیوں نہ مناؤں جشن میلاد کیوں نہ مناؤں کیا میں لوگوں مسلمان نہیں ان پہ قربان کیوں میں نہ جاؤں کیا میں لوگوں مسلمان نہیں جشن میلاد کیوں نہ مناؤں کیا میں لوگوں مسلمان نہیں جشن میلاد کیوں نہ جن کی آمد پہ کعبہ جھکا تھا ہر طرف شور سلے علا تھا جن کی آمد پہ کعبہ جھکا تھا ہر طرف شور سلے علا تھا کیا میں کعبے پہ مرتا نہیں ہوں کیا میں کعبے پہ مرتا نہیں ہوں کیا میں کعبے پہ مرتا نہیں ہوں کیا میں لوگوں مسلمان نہیں جشن میلاد